لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله عز وجل نے جنت کو بہت سارے انعامات سے نوازا ہے، جیسا کہ ہم پہلے بھی کئی دروس میں پڑھ چکے ہیں. تو اب سے چند دروس تک ہم عیون الجنہ کے بارے میں بات کریں گے کہ جنت کے چشمے. جنت کے ایک چشمے کا نام ہے سلسبیل، جس سے سونٹ، جس کو زنجبیل بھی کہتے ہیں، اس کی آمیزش والی شراب برآمد ہوگی. اگر آپ قرآن کریم میں سورۃ الدہر کا مطالعہ فرمائیں اور اس کی ان چار آیات کو 15, 16, 17, 18 خاص طور پہ ان چار آیات میں اس کا ذکر ہمیں ملتا ہے. اللہ عز و جل فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویطاف علیہم بآنیت من فضت واکواب کانت قواریر، اور گردش کرائے جائیں اہل جنت پر برتن چاندی کے اور پیالے جو شیشے کے ہوں گے. قواریر من فضت قدروها تقدیرا، اور شیشہ بھی چاندی کی قسم کا ہوگا جنہیں وہ بھریں گے ٹھیک اندازے کے مطابق، یعنی جتنا آپ کو پینا ہوگا نا اتنا ہی آپ کو بھر کے دیا جائے گا. سبحان اللہ. پھر اگلی آیت میں فرماتے ہیں، وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا، اور پلائے جائیں گے انہیں وہاں ایسے جام جس میں آمیزش ہوگی زنجبیل کی، یعنی کہ سونٹ کی. عَيْنًا فِيهَا تُسَمَّى سَلْسَبِيلًا، یہ ایک چشمہ ہوگا جنت میں جس کا نام ہے سلسبیل. تو قرآن کی ان آیات میں اس چشمے کا ہمیں ذکر ملتا ہے جس کا نام ہے سلسبیل. وما علینا الا البلاغ.